अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल मोना अहमद। मेरे चारागार बाय रुखसाना निगार अदनान 6 एपिसोड। तो ये तुम हो? वो शाइस्ता की तरफ देखकर एक लम्हे की अजनबियत के बाद बड़ी गहरी मुस्कुराहट लबों पर सजा कर बोला, ऑफ कोर्स ये मैं हूँ ना, पहले की तरह शानदार, हसीन। और इसने निचला लब दांतों तले दबाकर मुस्कुराती नज़रों से देखते हुए जुमला अधूरा छोड़ दिया। बेबाक है ना? इसने जुमला पूरा कर दिया तो शाइस्ता खिलखिलाकर हंस दी। चलो मेरे साथ, वो इस्तकाक भरे अंदाज में बोली। कहाँ? ना चाहते हुए भी इसने पूछा। बेख्तियार निगाहें शाइस्ता की ब्लैक प्राडो पर फिसलती चली गई थी। जहाँ मैं ले चलूँ, वो एक शाने बेनियाजी से गर्दन उठाकर बोली। कितनी देर के लिए? इसने दानस्ता कलाई पर बंधी घड़ी को देखा। उम्र भर के लिए। वो ज़रा सा इसकी तरफ झुककर सरगोशी के अंदाज में बोली। जो बची है वो तुम ले लो बाखुशी। वो बारज़ा रग़बत मरऊब लहजे में बोला तो शाइस्ता को लगा इसकी राजहंस के मानिंद उठी गर्दन कुछ और तन गई है। इसने एक अदा से अपनी तरफ का दरवाज़ा इसके लिए वाह कर दिया। चंद लम्हों की गुर्बत ने बरसों की दूरी मिटा दी थी। वो इसे जिन वल्हाना और वारफता नज़रों से तक रहा था, वो नज़रें शाइस्ता के दिल में इसकी ख्वाबिदा बिछड़ी मोहब्बत को बड़ी तेज़ी से बेदार कर रही थी। ड्राइवर की मौजूदगी का एहसास ना होता तो शायद वो इस बेकरार और बेख्तियार जज्बे का अजहार अमलन बिकार गुजरती। लगता है बहुत मज़े में रही। कैफ़े की टेबल के गिर्द पड़ी कुर्सी संभालते हुए इसने बड़ी देर का रुका हुआ सवाल पूछ डाला, जिसे सुनते ही शाइस्ता फिर से खिलखिलाकर हंस पड़ी। अपनी गुज़श्ता मज़े की ज़िंदगी के अजहार के लिए या इसके इश्तियाक से महफूज होने के लिए, जो तुम्हें लगे समझो। वैसे रही। वो अपनी मखरूती उंगलियां टेबल पर इसके सामने गोया सजाते हुए मबहम से अंदाज में बोली। तो तुम तो शुरू ही से लकी रही हो। इसके लहजे में उम्र भर की हसरतें खनखना उठी थी। कोई लकी नहीं होता सिवाय इसके जो ज़माने के हाथों से अपनी लाख को झपट ले, मेरी तरह। वो बड़ी बेनियाजी से बोली और इशारे से परे खड़े वेटर को बुलाते हुए पूछने लगी, क्या लोगे? जो तुम पसंद करो। शाइस्ता कॉफ़ी और स्नैक्स का ऑर्डर देने लगी। तुम कैसे रहे? वेटर के जाने के बाद वो बगौर इसका जायज़ा लेते हुए बोली, तुम्हारे सामने हूँ। ये गोया इसकी बेबसी का खुला अजहार था। कोई अपनी मोहब्बत को पाकर भी यूँ शिकस्ता हाल होता है? शाइस्ता इसके चेहरे पर नज़रें जमा कर बोली। मोहब्बत? ओ नो। इसने तनफ़्फ़ुर से हनकारा पड़ा। मैं तो अब तक इस 4 हरफी लफ्ज़ की हकीकत को नहीं जान सका, तो इससे वाबस्ता खुशी या शिकस्त को क्या समझूंगा? वो गहरा सांस लेकर पसमर्दगी से बोला, वाकई। एक बेख्तियार सी खिलखिलाती मुस्कुराहट शाइस्ता के होंठों और आँखों के किनारों से छलकी थी। मोहब्बत की खातर हर चीज़ से बेपरवाह होने वाला आज इसके मफ़हूम ही से नाआशना होने का अजहार कर रहा है। अमेजिंग। क्या मैं इसे तुम्हारा मजाक समझूं? वो बुरा मानकर बोला। यही सवाल अगर मैं तुमसे करूं कि तुम ये सब मुझसे मजाक में कह रहे हो, तो मजाक तो ज़िंदगी ने, किस्मत ने, वक्त ने, ज़माने ने, सब ने मिलकर मेरे साथ किया है। मैं तो खुद एक मजाक बन गया हूँ। किसी से क्या मजाक करूँगा? वो दुख भरे मायूस लहजे में बोला, चह चह, वेरी सैड। तुम ऐसे तो ना थे। शाइस्ता को इसकी हालत पर अफसोस हुआ था या नहीं, अजहार इसने खूब जी से किया था कि सामने वाले के जी में उतर गया। नहीं था, बन गया हूँ। वो एक रूठी ज़रा सी मुस्कुराहट पर दिक्कत चेहरे पर सजा कर बोला। वैसे मुझे 100 में से 1% भी उम्मीद नहीं थी कि तुम मुझे यहाँ मिलोगे। मैंने तो, वो कहते कहते रुक गई कि वो इधर क्यों गई थी। इसने भी शायद ध्यान नहीं दिया। और अब जबकि मेरी ज़िंदगी में कोई उम्मीद ही नहीं रही और तुमसे मिलने का तो गुमान भी नहीं रहा, और तुम मिल गई। इसने यकलखत खुद को इस खुशबख्तगी का यकीन दिलाना चाहा जो अभी अभी तकदीर ने इसके हिस्से में लिखी थी। इसे लगा इसके कंधे पर धरे ढेर सारे गमों और मरहूमियों के पत्थर एक एक करके लड़खते हुए इसकी कुर्सी की पुश्त पर जा गिरे हैं।
اور وہ وہیں بیٹھے بیٹھے اپنے وجود کو کسی پھول کے مانند ہلکا پھلکا محسوس کرنے لگا۔ اسی وقت ویٹر ٹیبل سجانے لگا۔ یہ میرا کارڈ رکھو، کل شام کو آنا، ڈنر اکٹھے کریں گے، کچھ اپنی کہیں گے، کچھ تمہاری سنیں گے، سب ضروری غیر ضروری کاموں سے فارغ ہو کر آنا، خوب گپ شپ کریں گے۔ اوکے، تمہیں ڈراپ کروں جہاں تمہیں جانا ہے۔ الوداعی لمحوں میں شائستہ نے اپنا خوبصورت وزٹنگ کارڈ اس کے ہاتھ میں تھماتے ہوئے اسے ہلکا سا دبایا تھا۔ وہی معنی خیز لمس ایک پل کو اس کے پھول سے ہلکے کندھے کو بھی مس کر گیا تھا۔ نو تھینکس، میں چلا جاؤں گا، وہ سرشار سے لہجے میں پھول کی لطافت اور کارڈ کی خوبصورتی کو مبہوت نظروں سے تکتے ہوئے بولا تو شائستہ مسکراتے ہوئے ریسٹورانٹ کا گلاس ڈور دھکیلتی ہوئی باہر نکل گئی اور اسے لگا صدیوں کی مسافت کے بعد کوئی شجر سایہ دار نظر آیا ہے۔ وہ دونوں عورتوں میں سے جو وسیع و عریض حدود دربے کی مالک تھی، بیرونی دروازے کی چوکھٹ پر رک کر بے حد تنقیدی نظروں سے کاجل کے دریا میں ہلکورے لیتی چھوٹی چھوٹی آنکھوں سے جائزہ لیا۔ روزانہ کی نسبت خنک اور قدرے گہری شام میں اس کا تیز گلابی رنگ کا ویلوٹ کا سوٹ اچھا خاصا نگاہوں کو چبھ رہا تھا۔ اس نے زور سے بایاں بازو اپنی چوڑی چکلی کمر سے جھٹک کر سامنے کیا تو گہری سانولی موٹی کلائیوں میں پھنسے موٹے موٹے سونے کے کڑے بدقت کھنک اٹھے۔ مجھے پہلے امید تھی یہ زفرہ اسی طرح کا کوئی جھونپڑا پسند کرے گا، اب لڑکی بھی کہیں گھر کی طرح ماشاءاللہ نہ ہو۔ وہ گلابی تیز لپسٹک سے لتھڑے لبوں میں اتنے زور سے بڑبڑائی تھی کہ پھپھو نے اپنے کمرے کے دروازے سے باہر نکلتے ہوئے بھی سن لیا۔ دروازہ ابیہا نے کھولا تھا۔ دوسری عورت اس پہلوان ٹائپ تھانے دارنی کے پیچھے تقریباً چھپی ہوئی تھی۔ جی فرمائیے، بیا نے بیزاری اور کوفت برے لہجے میں ان کی آمد کا مقصد جانتے ہوئے بھی انجان بن کر پوچھا۔ فرمانا کیا ہے؟ لڑکی دیکھنے آئے ہیں۔ تم ہو خیر سے آفتابے کی بیٹی؟ وہ اپنے سابقہ انداز میں کمر پر ہاتھ جما کر لاٹھ مار انداز میں بولی۔ بیا نے غصے اور الجھن بھرے انداز میں سامنے کھڑی پھپھو کو دیکھا۔ یہ بہو ہے میری، آپ اندر تشریف لے آئیں۔ صبح سے بے تحاشا رونے کے باعث ان کی آواز بھی اچھی خاصی بیٹھی ہوئی تھی، مگر لہجہ بالکل ہموار تھا۔ وہ چھوٹے سے ڈرائنگ روم کی طرف بڑھتے ہوئے بولی، بہو تو بڑی سونی ہے، بیٹی ماں پر نہ پڑی ہو۔ وہ وہیں ٹھٹک کر ابیہا کو نظروں میں تولتے ہوئے اپنی بھاری آواز میں بڑبڑائی، اندر تو چلو آپا، کیا کھڑے کھڑے سب کچھ طے کر لیں گے؟ پیچھے کڑی دانت پانسی گہرے سانولے رنگ اور اونچے دانتوں والی عورت پہلے کی طرح خاصی بھاری آواز میں بیزاری سے بولی تو اس نے بادل ناخواستہ قدم آگے بڑھائے۔ گھر تو چھوٹا ہے آپ کا، اے سی ویسی نہیں ہے؟ صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس نے احمقانہ پن سے پوچھا تو دروازے کے پاس کھڑی ابیہا کی ہنسی چھوٹ گئی۔ نومبر کے مہینے میں ویلوٹ کا سوٹ پہن کر وہ اسے اے سی کی عدم موجودگی سے ہلکان ہو رہی تھی۔ آپ نے تعارف نہیں کروایا اپنا؟ پھپھو متحمل انداز میں اس کا سوال نظر انداز کرتے ہوئے بولی، ہم زفرے کی بہنیں ہیں، جیسے زفرہ کوئی فخر لاہور ٹائپ مشہور ہستی ہو۔ اس کے لیے تو آپ کی بیٹی دیکھنے آئے ہیں، دیکھنا دکھانا کیا ہے، یہ تو رسم ہے، ورنہ سارا معاملہ مردوں میں طے ہو ہی چکا اور صاف بات ہے۔ جی ہم ان بہنوں میں سے نہیں جو اپنے بھائی شہزادہ گلفام سمجھتے ہوئے شہر بھر کی لڑکیاں تاڑ تاڑ کر ٹھوکریں مارتے جائیں، خاندانی شریف لوگ ہیں۔ ہم تو لڑکی دیکھے بغیر سمجھیں شگن ڈالنے آئے ہیں، نکاح و رخصتی کی تاریخ بھی۔ وہ ایک ہی سانس میں کہتی چلی گئیں تو دروازے کے پاس کھڑی بیہا کو لگا پھپھو اگر کرسی کے ہتھے کو مضبوطی سے نہ تھام لیتی تو وہ یقیناً گر چکی ہوتی۔ ہم دونوں تو جی اپنے گھر بار والی ہیں، سالوں مہینوں کے بعد گھر سے کہیں نکلنا ہوتا ہے۔ یہ بیچاری کراچی میں پھنسی ہیں تو میں ملتان میں، اب بھی پورے 1.5 سال بعد اکٹھی آئی ہیں۔ بھائی کا اصرار تھا، رسماً آ کر دیکھ لو، ورنہ تو بات چیت ہو چکی تھی۔ آپ کو تو پتہ ہی ہوگا آج کل تو یوں بھی لوگ لڑکے کے گھر والوں کو کم زیادہ لڑکے کو پھانسنے کے چکر میں رہتے ہیں۔ بالا ہی بالا سب کچھ طے ہو چکتا تو بیچارے گھر والوں کو خبر ہوتی ہے، پر زفرے کی یہ بات بڑی اچھی ہے، بہنوں کے مشورے کے بغیر کوئی قدم نہیں اٹھاتا،
भले हमने 10 बार फ़ोन करके कहा भाई तुम तारीख कोई भी रख लो, हम टाइम बाय टाइम आ जाएंगे, ये नहीं माना। फिर सोचा एक एक भाई है, बाप बनकर इसने दोनों को ब्याहा, अब हम इसी की खुशी में गैरों की तरह टाइम पे आती क्या अच्छी लगेगी। लड़की को तो बुलाएं। बोलते बोलते इसका सांस फूल गया था तो वो मुश्किल ब्रेक लगाते हुए बोली। फुप्पो हैरान साकित, पता नहीं इसकी बातें गौर से सुन भी रही थी या नहीं। फौरी तौर पर कुछ नहीं बोली। कोई पानी वानी तो मंगवाएं, गला सूख गया। हरामखोर टैक्सी वाला गली के बाहर ही उतार कर चला गया। गर्मी भी जान नहीं छोड़ रही। वह अपनी वेलवेट की कमीज़ का दामन झुलाते हुए बेजारी से बोली। फुप्पो गुमसुम सी बैठी हुई थी तो वो कोई जवाब दिए बगैर उठकर बाहर आ गई। रोशी फुप्पो के कमरे में बैठी रोए जा रही थी। देखो मेरा बच्चा, यूँ रोने धोने से कुछ नहीं होगा, तू क्यों खुद को हिलकान कर रही है। अभी तेरी माँ जिंदा है, तुझे यूँ सूली नहीं चढ़ाऊँगी। अभी तो तुम्हारा बाप आ गया तो ख्वाह गैर औरतों के सामने तमाशा लगा देगा। उठो, ये बोतलें इनके आगे रख आओ तो मैं इनको चलता करती हूँ। उठ मेरी बेटी। वो पेप्सी की बोतलें और गिलास ट्रे में रखे रोशी की मिन्नतें कर रही थी। वो सर झुकाए रोए जा रही थी। रोशी, मैं क्या कह रही हूँ। जब इसका रोना बंद न हुआ तो चंद मिनट के इंतज़ार के बाद वो रोशी से बोली, मैं नहीं जाऊँगी। सुना आपने, अबीहा ने पहली बार रोशी को फुप्पो से इस तरह बात करते हुए सुना था। वो लाल बबो का चेहरा और सूजी आंखें लिए रोए जा रही थी। रोशी मेरी बेटी, मेरी बात नहीं मानोगी मेरी खातिर। वो नरम लहजे में प्यार से बोली और अपने दुपट्टे से इसका चेहरा साफ करने लगी। अम्मी प्लीज़। वो गिगियाई। इस वक्त मेरी मजबूरी समझो, इनके सामने जाए बगैर चारा नहीं। मैं तुझसे वादा करती हूँ, तेरी मर्ज़ी और खुशी के ख़िलाफ़ मैं तेरी ज़िंदगी दाव पर नहीं लगने दूँगी। रोशी मेरी जान, माँ के लफ्ज़ों का एतबार कर। वो बुराई हुई आवाज़ में बोली तो रोशी बेबसी से इन्हें देखने लगी। फिर जिस बेजार अंदाज और गुस्से में इसने इन दोनों ख़वातीन को कोल्ड ड्रिंक्स पेश की, इससे इन्हें इसकी नाराज़गी का साफ पता चल गया। बैठो हमारे पास, क्या तबीयत ठीक नहीं तुम्हारी। वो इसे ज़बरदस्ती अपने पास बुलाते हुए बोली तो रोशी ने काट खाने वाले अंदाज में एक नज़र इसे देखा और फिर बेबसी से होंठ काटती दरवाजे के पास पड़ी कुर्सी पे बैठ गई। पढ़ती हो। वो कोल्ड ड्रिंक्स 3 सांसों में घटाघट चढ़ा चुकी थी। अब डकार पे डकार लेते हुए पूछने लगी। रोशी ने सुर्ख डोरों वाली निगाहें उठाई और झुका ली। क्या बात है बहन जी, आपकी बेटी नाराज़ है किसी बात पर या? वो जताते लहजे में बोली, ऐसी कोई बात नहीं, इसकी तबीयत अच्छी नहीं। जाओ रोशी, तुम आराम करो जाकर। फुप्पो ने रोशी को उठने का इशारा किया तो वो फ़ौरन से बेशतर उठकर बाहर निकल गई। इसी वक्त आफताब ज़बैरी सिटी की धुन पर कोई गाना गुनगुनाते हुए दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुए। रोशी को रोते हुए बैठक से निकलते देखकर इनकी सीटी वहीं थम गई। चंद लम्हे वहीं खड़े सोचते रहे, फिर बैठक के खुले दरवाजे से अंदर की तरफ झांकने लगे। आहा, आपा आई हैं, क्या हाल है जनाब। वो खिले खिले लहजे में बेतकल्फ़ी से कहते अंदर दाखिल हुए तो मोटी औरत के चेहरे के खींचे नकूश भी जैसे अपनी जगह पर आ गए। न जाने इनकी कब की शनासाई थी। फुप्पो ने तीनों को बेतकल्फ़ी से बातें करते देखकर सोचा और चुपके से बाहर निकल गई। आधा घंटा फूफा जान इनसे खुशगपियाँ करते रहे। चाय बनवा कर लवाजमात के साथ इनके सामने पेश करवाई। रोशी तो ऊपर स्टोर में जाकर छुप गई थी। फुप्पो के साथ अबीहा को ही मदद करानी पड़ी। फुप्पो सपाट चेहरे के साथ सब कुछ कर रही थी। वो इनकी तवाज़ा करने के बाद इनके साथ ही बाहर निकल गए। वो जाते हुए रस्मन भी फुप्पो के पास नहीं रुकी थी। इसे ये सब बहुत अजीब लग रहा था। इन औरतों को देखकर इतने अरसे में पहली बार इसे तकदीर का मुसल्लत करता ये फ़ैसला बहुत ना सही मगर इतना बुरा भी नहीं लग रहा था। पहले लगा करता था इन दोनों औरतों को देखकर लड़के के बारे में बखूबी अंदाज़ा लगाया जा सकता था और होता वही है जो फूफा जान तय कर लें। इसने इतने अरसे में ये तो जान लिया था जैसे उन्होंने इसके बर्बादी का फ़ैसला किया और वो बर्बाद हो गई। क्या मैं वाकई बर्बाद हूँ? इसके दिल ने इससे पूछा और वो ख़ुद को कोई जवाब न दे पाई। नज़रों के सामने रोशी का रोया रोया चेहरा और इसकी किस्मत का होने वाला फ़ैसला अबीहा को बहुत बेचैन कर रहा था।
फुप्पो ने इनके जाते ही वज़ू किया और जाए नमाज बचा कर रोशी के लिए वो कुछ दुआ करने लगी जिसका उन्होंने इससे वादा किया था या जो कुछ वो इसके लिए कर सकती थी। घर के दरो दीवार पर छाई वहशत इसके वजूद को जकड़ने लगी थी और आने वाले लम्हों की दमक इसे अपने बेकरार दिल को बहुत करीब सुनाई दे रही थी। आपने इन औरतों को अंदर ही क्यों आने दिया? दरवाजे से ही धक्का दे देना था। मेरी ज़िंदगी में मेरी बहन को या आपको मज़ीद कोई दुख मिला तो खुदा की कसम अम्मी, मैं खुद समेत इस घर को, इस दुनिया को आग लगा दूँगा। अब्बू ने ऐसा सोचा भी कैसे? इन्हें मेरी या रोशी के बारे में कुछ भी सोचने का हक़ नहीं। वो आ जाए तो आज मैं इन्हें बता दूँगा वो सब कुछ जो हमारे दिलों में इनके लिए है। राफा मुट्ठियाँ बींचते दहकते हुए आतिश फशां की तरह चंगाड़ियाँ उड़ाता खोलता झुलसता माँ के कमरे में इधर से उधर पागलों की तरह चकरा रहा था। वो इतने गुस्से में था कि इसे खुद भी पता नहीं चल रहा था कि वो क्या बोल रहा है। वो रात के हस्बे मामूल घर लौटा था और इसे खाना रोशी के बजाय अबीहा ने दिया तो वो जैसे चौंक पड़ा। वो आगे पड़े खाने को एक नज़र देखे बगैर उठकर माँ के कमरे में चला आया। अम्मी, रोशी कहाँ है? फुप्पो अभी तक मसल्ले पर बैठी तस्बीह कर रही थी। इधर ही है, तुम खाना तो खाओ जाकर। उन्होंने तस्बीह गोद में रखी। बताएं रोशी कहाँ है? वो ज़िद्दी लहजे में पूछने लगा। इसकी तबीयत कुछ अच्छी नहीं, सो रही है। क्या हुआ इसे? वो और भी बेचैन हो गया। सर में दर्द है, मामूली सा टेम्परेचर भी, मौसम जो बदल रहा है। बिया, राफा का खाना यहीं ले आओ। इनकी आवाज़ पर अबीहा खाना उठाकर फुप्पो के कमरे में रख कर बाहर निकल आई। खाने के बाद शायद फुप्पो ने इसे सारी बात बता दी थी। इस वक्त से वो इस तरह थोड़ी थोड़ी देर बाद गुस्से में चला रहा था। अबीहा अंधेरे कमरे में स्ट्रीट लाइट की मद्धम रोशनी में कभी एक नज़र कंबल में मुंह सर लपेटे पड़ी रोशी को देख लेती और कभी बाहर की तरफ। थोड़ी थोड़ी देर बाद रोशी की किसी सिसकी की आवाज़ इसे मतवज्जो कर जाती, वरना वो अजीब बेखबरी के आलम में बैठी थी। अब मालूम नहीं क्या तमाशा लगेगा। फूफा जान की आमद के इंतज़ार में इसके असाब जैसे निठे जा रहे थे। रात के 11 बज रहे थे। नींद तो इसे यूं भी कम ही आती थी और आज तो लगता था आएगी नहीं। रोशी की सिसकियाँ इसे सोने नहीं देती। वो कोशिश के बावजूद एक बार भी इसे तसल्ली या दिलासा ना दे सकी थी। क्या कहती, रोशी ना रो, ऐसा कुछ नहीं होगा, जबकि वो खुद इन अजियतनाक लम्हों की स्लीप पर चढ़ चुकी थी और जानती थी रोशी के साथ भी ऐसा होकर रहेगा। झूठी तसल्ली देने का क्या फ़ायदा। टांगें लटकाए वो थक सी गई तो टांगें ऊपर करके नीम दराज सी हो गई। अब कदरे सुकून हो गया था और ख़ामोशी भी। इसे इसी तरह पड़े पड़े न जाने कब नींद आ गई। क्या समझा है आपने? फालतू है, राह में पड़ी है वो, जैसे आप जब चाहें उठाकर माले गनीमत की तरह किसी रात चलते लफंगे जवारियों को थमा देंगे। मैं इसका भाई हूँ, जीते जी कोई मेरी बहन की तरफ मैली आंख से देखे, ये मैं बर्दाश्त नहीं करूँगा। राफा की चीखती हुई आवाज़ इसके कान में पड़ी तो वह हड़बड़ाकर उठ बैठी। वो वक़्त आया था, रोशी कमरे में मौजूद नहीं थी। 9:15 बज रहे थे तो गोया मारका शुरू हो गया। चादर लपेटते हुए इसने दुपट्टा ओढ़ा और उठकर बैठ गई। अच्छा क्या करोगे तुम? हाँ बोलो। फूफा जान की तमस्खर बड़ी आवाज़ उभरी। ये आपको वक़्त बताएगा। आइंदा आपकी घटिया कंपनी से तल्लक रखने वाला कोई इस दरहीज़ पर आया या दरहीज़ पार करने की कोशिश की तो नताइज के ज़िम्मेदार आप होंगे। राफा इसी शोलाबार लहजे में रात में गर्ज बरस रहा था। मेरी कंपनी घटिया और तुम लोग घटिया था, जो मुझ ही से हो। शायद भूल गए अपने औकात। याद करा दूँ किस कमाश की औरत की औलाद। अबू जान, राफा इतनी ज़ोर से चीखा था कि बीहा अपनी जगह पर बैठी बैठी उछल पड़ी। मत चीखो, तुम्हारी बदबख्त माँ ने तुम्हारा सौदा किया। मैंने कुछ ना कहा, मेरा तुम पर कोई हक़ नहीं था। अब रोशी की शादी मेरी मर्ज़ी से होगी, जहाँ मैं चाहूँगा। वह टीलेपन से बोले, क्या हक़ अदा किया आपने? आज तक हमारा क्या हक़ दिया है आपने हमें? आज तक महज वल्दियत के खाने में अपना नाम, जो बजाय खुद हमारे लिए एक शर्मिंदगी है, एक दब्बा रसवाई। सुना आपने? वो किसी शरारे की तरह दहका था। ये जहर भरा है इस घटिया औरत ने।
तुम दोनों के कानों में अपने औकात बताना भूल गई। कहो तो आज सरे बाजार बता दूं ये क्या है क्या थी। अब्बू जान, राफा चील की तरह इन पर झपटा। राफा राफा मेरे बच्चे, खुदा के लिए। फुप्पो शायद इसे खींच रही थी। बिया उठकर दरवाजे की ओट में खड़ी हो गई। बाई रोशी शायद अंदर से लपकी थी। ज़्यादा तमाशा करने की ज़रूरत नहीं। मैंने भला सोचा है इस लड़की का, तरस तरस कर माँ की तरह ज़िंदगी नहीं गुजारेगी, ऐश करेगी। अपना घर, ना कोई सास नंद, जफरे की अपनी दुकानें। वह अपना गिरेबान छुड़ाकर कदरे नरम लहजे में कहने लगे, वो बुढ़ा खड़ोस 40-50 साल का वही रह गया मेरी मासूम बहन के लिए। क्या गुनाह किया है इसने कि आप ज़्यादा बदबख्त शख्स हमारा बाप है? यही है हमारा गुनाह, खुदा की कसम। अगर आपको अपनी ज़िंदगी के कुछ दिन और चाहिए तो दोबारा इस घटिया शख्स का नाम मेरी बहन के लिए अपनी ज़ुबान पर ना लाइएगा, वरना मेरी गैरत किसी रिश्ते का लिहाज नहीं करेगी। राफा की आंखों में खून उतरा हुआ था। इसके तेवर देखकर आफ्ताब ज़ुबैरी का अंदाज़ कुछ कतराने वाला था। तो लाइनें लगी हैं रिश्तों की तुम्हारी बहन के लिए, या इस जेल में फाके करवा कर मार दोगे इसे? वो रोशी की हमदर्दी समेटने को शायद पेंतरा बदल कर बोले, ना लाइनें लगे, मगर आपको ये जहमत करने की ज़रूरत नहीं। राफा काट खाने वाले अंदाज में बोला, ज़रूरत है मुझे, मेरी बेटी है। वो कदरे गड़बड़ा कर बोले, क्या क्या ज़रूरत है आपको? खुल कर बताएं। राफा तड़प कर इनके सामने आन खड़ा हुआ, आंखों में आंखें डालकर बोला, तुम ही लोगों के लिए इस घर का चूल्हा जलाने के लिए कर्ज। वो राफा के अंदाज पर नज़रें चुरा कर जुज़बुज़ होते हुए कहने लगे, झूठ मत बोले, इस घर का चूल्हा मुद्दत हुई किस तरह चल रहा है आपको मालूम है। एक जवारी अपना नहीं बन सका, वो किसी का क्या बनेगा? मुझे झूठ बोलने की ज़रूरत नहीं, मेरा तो बाल बाल कर्जे में जकड़ा हुआ है। 1.5 लाख जफरे क्या? राफा के साथ सादिया बेगम ने भी दिल पे हाथ रखा था। एक पल में सारे घर में सन्नाटा सा छा गया। तो आपने मुझे बेच डाला, मुझे अपनी बेटी को बाजी में हार दिया आपने, मुझे 1.5 लाख के औस। इस सन्नाटे को रोशी की चीखती हुई आवाज़ ने तोड़ा तो वो वहशत ज़दा चेहरा लिए बाप के सामने आ खड़ी हुई थी। मैं नहीं ये बात। आफ्ताब ज़ुबैरी की पेशानी पर पसीने के कतरे चमकने लगे। कितना बड़ा मेडल मिला है आज मुझे, मेरे बाप ने बेच दिया, जुए में हार दिया। अम्मी सुना आपने? भाई मैं बिक गई हूँ। रोशी हैजानी अंदाज में चीखे और दूसरे पल अपने कदमों पर लड़खड़ाती हुई वहीं डह गई। राफा इसे बाजू में लेने को लपका। इस वक्त तक वो फर्श पर गिर चुकी थी। कल शाम को निकाह है इसका, सुना तुम लोगों ने? वरना मैं किस हद तक जा सकता हूँ तुम्हें खबर है? सुना तुमने सादिया बेगम? कल शाम 4 बजे निकाह होगा, जिसे दुनिया की कोई ताकत नहीं रोक सकेगी, याद रखना। वो रोशी के बेहोश वजूद पर एक सरसरी सी निगाह डालते हुए घर से बाहर निकल गई। मेरी बच्ची, मेरी बेटी, मैं कुर्बान, मेरे अल्लाह, वो वक़्त दिखाने से पहले मुझे उठा लेना। मुझ में सकत नहीं बड़े बड़े सदमे झेलने की। तेरे सिवा आज तक किसी से दिल की बात न की है, कोई ना अहवाल बयान किया है। तू जानता है मेरी फूल सी बेटी को गम के दरिया से ना गुजारना। रहम मालिक रहम, ये गुनाहगार बंदी हाथ जोड़े बैठी है, रहम। तुझे इस मोहब्बत का वास्ता जो तुझे मुझसे है, मेरे बच्चों से है। तुझे हमसे मोहब्बत ना होती तो कैसे हमें खुद से आशना कराता, कैसे मैं तेरी बेकनार रहमत का हमें यकीन होता। हमारे यकीन को मजबूती अता फरमा, साबित कदमी अता फरमा। फुप्पो किसी मजजूब की तरह इर्द गिर्द से बेखबर रोशी के पास दो जानों बैठी दामन फैलाए कह रही थी। राफा के इशारा करने पर अबीहा ने नीम बेहोश रोशी को सहारा देकर उठाया और तख्त पर लटा दिया। सादिया बेगम सहन के बीचों बीच दो जानों बैठी अपने रब से राजो न्याज करने में इसी तरह मगन थी कि इन्हें किसी बात का होश नहीं था। राफा ने तो एक बार इन्हें आवाज़ दी रोशी के थोड़ी देर बाद आंखें खोल देने पर फुप्पो को जाकर हिलाया, मगर वो तो बेसुध थी। अबीहा को इनकी हालत पर अजीब सा खौफ महसूस हुआ। कहीं फुप्पो अपने हवास तो नहीं खो बैठी। माई गॉड, वो किन आँखियों से इन्हें तकते हुए दिल ही दिल में लर्ज उठी थी। फुप्पो वहीं बैठे बैठे किबला और सजदा में गिर गई। इनका गठरी बना वजूद हिचकियों से हिल रहा था। राफा फुप्पो को उठाए ना, वो अब बुरी तरह खौफजदा हो चुकी थी। रोशी उठकर बैठ गई थी।
وہ اب گھٹنوں پر سر رکھے بے حس پڑی تھی۔ نہیں، اس وقت ایک ماں اپنی اولاد کا مقدمہ لیے اس دربار تک رسائی حاصل کرنے کی سعی کر رہی ہے جہاں سے سب انسانوں کی تقدیر ان کے افعال کا حکم ہوتا ہے۔ انہیں صحیح کر لینے دو، وہ تھکے تھکے لہجے میں کہتا ہوا اٹھا اور اندر چلا گیا۔ پھپھو بہت دیر بعد اٹھی تھی، کسی بھی طرف دیکھے بغیر بے نیاز سی حالت میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کیا ایک طبقے سے دوسرے طبقے کے انسانوں کا عمل اور رد عمل میں اتنا فرق ہو سکتا ہے؟ اس کی ممی تو اپنی بیٹی کا مقدمہ لے کر اس دربار میں نہیں گئی، وہ تو ایک بار بھی اس طرح ہوش و خرد سے بیگانہ ہو کر سجدہ ریز نہیں ہوئی۔ کیا پھپھو کی یہ دیوانگی روشی کو بچا لے گی؟ وہ بیٹھے بیٹھے ان کے رویے اور حالت پہ الجھتی رہی۔ اسے تو یہ سب لا حاصل ہی لگ رہا تھا۔ اسے دعا اور دیوانگی کا فرق معلوم نہیں تھا، یا وہ تقدیر کے اٹل ہونے کا یقین نہیں رکھتی تھی۔ اسے واقعی پھپھو کا یہ گڑگڑانا بے بسی کے اظہار کے سوا کچھ نہیں لگا تھا۔ اسی وقت بیرونی دروازے پر دستک ہوئی، حالانکہ دروازہ کھلا ہی تھا۔ وہ اپنے خیالوں سے چونک کر اٹھی۔ روشی اسی طرح پتھر کی طرح جامد بیٹھی تھی۔ رافع دروازہ کھولنے کے لیے جا چکا تھا۔ روشی اٹھو نہ، چلو اندر چل کر لیٹ جاؤ یا پھپھو کے پاس چلی جاؤ، مجھے ان کی حالت بھی اچھی نہیں لگ رہی، پلیز۔ بدقت اس نے خود کو یہ جملہ بولنے کے لیے آمادہ کیا تھا، ورنہ اس کا دل چاہ رہا تھا اس وحشت ناک ماحول سے کہیں دور کسی گوشے میں جا کر چھپ جائے۔ روشی کے وجود میں ذرا سی جنبش نہیں ہوئی تو وہ ایک بار پھر خاموش ہو کر بیٹھ گئی۔ پتہ نہیں پھپھو اندر کیا کر رہی ہوں گی۔ میں ابھی اس کی سوچ یہیں تک تھی کہ دروازے پر رافع کے زور سے داڑنے کی آواز آئی۔ وہ گالیاں بک رہا تھا۔ ابیحا دھک سے رہ گئی۔ ایک مہذب سلجھا ہوا کامگو سا انسان فراٹے اور روانی سے گالیاں دے رہا تھا۔ کتے، یہاں سے دفع ہو جا، یہ سامان اٹھا اور آج شام تک، ورنہ یہاں 2 لاشیں اٹھ جائیں گی میرے ہاتھ سے، دفع ہو جا اور اپنے اس باپ کو بھی جا کر بتا، اگر ہمت ہے تو خود آ کر اپنی موت کا سامان کر لے، میں تم ساروں کی بوٹیاں نوچ لوں گا، جا چلا جا یہاں سے۔ وہ ہذیان پکتے ہوئے کف اڑا رہا تھا۔ دروازے کی دوسری طرف کون تھا؟ ابیحا جان سکی کہ وہ اسے پیٹ رہا تھا۔ بڑے بڑے 2 شاپرز دہلیز پر گرے تھے۔ پھپھو اندر سے دوڑتی ہوئی ننگے پاؤں آئی تھی۔ روشی کا پتھر وجود اپنی جگہ سے اچھلا۔ اس نے ایک بے حد خوف زدہ نظر دروازے کی طرف ڈالی اور تیزی سے اٹھ کر دروازے کے پاس چلی گئی۔ نہ تماشا بنواؤ خود کو اور نہ ہمیں۔ رافع میرے بیٹے، ہوش کر، وہ بدی پر اترا ہے تو ہی اپنی عقل ٹھکانے پر رکھ، اس طرح مسائل حل نہیں ہوتے۔ میری ساری عمر کی محنت پر یوں پانی نہ پھیر کہ میں جیتے جی مر جوں۔ رافع پھپھو اسے کھینچتے ہوئے اس سے لپٹ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ امی، آپ بیچ میں نہ آئیں، آج میں اس مسئلے کو ہمیشہ کے لیے حل کر دوں گا۔ آج یہ شخص، کم از کم یہ شخص آفتاب زبیری میرے ہاتھوں سے زندہ نہیں بچے گا، میں مار ڈالوں گا اس ہرا۔ پھپھو نے ایک زوردار تھپڑ رافع کے منہ پر جھڑا اور وہ ایک پل کو حیران و ششدر انہیں دیکھتا رہ گیا۔ کیوں اس کے سارے الزام کو سچ کرنے کو تلے ہو؟ یہ تربیت کی ہے میں نے تمہاری، یہ سبق دیا ساری زندگی تمہیں، چھوٹی چھوٹی سی باتوں پر آپے سے باہر ہو جاؤ۔ تمہارے منہ میں یہ گندی زبان آئی کہاں سے؟ رافع، مجھے میری نظروں میں اور نہ گراؤ، میں شرم سے ہی کہیں ڈوب مروں کہ میری تربیت ایسی ناقص، ایسی گھٹیا تھی، ایک ملمہ، ایک بناوٹ جو ذرا سی مشکل آنے پر تمہارے وجود سے کسی چھاپ کی طرح اتر گئی، اور تم اندر سے کیا نکلے، اپنے باپ کی طرح بد کلامی کرنے والے، معاملے کو بازور بازو زمانے بھر میں شور مچا کر حل کرنے والے۔ رافع، یہ ظلم نہ کر مجھ پر، میں مر جاؤں گی، میری ساری ریاضت برباد ہو جائے گی، کچھ خیال کر۔ وہ اب روتے روتے بے جان سی ہو کر رافع کے بازوؤں سے لٹک گئی تھی۔ امی، کیا کروں؟ سب کچھ اپنی نظروں سے تباہ ہوتے دیکھتا رہوں، اسے خود اپنی آنکھوں کے سامنے دوزخ میں جھونک دوں؟ بتائیں کہاں سے اتنا حوصلہ لاؤں امی؟ مجھ سے یہ سب نہیں ہوگا۔ وہ انہی کے کندھے پر چہرہ رکھ کر سسکنے لگا۔ اللہ پر بھروسہ کر، وہ بہتر کرے گا، بہترین کرے گا، مجھے اس سے۔ امی، فار گاڈ سیک، اس نے جھٹکے سے اپنا چہرہ سیدھا کیا۔ کتنا بھروسہ کروں اللہ پر؟ بچپن سے یہی ایک ورد، یہی ایک کلمہ آپ کے منہ سے سنتا آ رہا ہوں۔ کیا کیا اللہ نے بہترین ہمارے حق میں؟ وہ اس وقت مایوسی، بدگمانی، بے یقینی کی انتہا پر تھا۔
رافع، جب تک مسلمان جیتا رہتا ہے اللہ پر بھروسے کا خاتمہ نہیں کر سکتا۔ یہ تو سمجھو تمہاری زندگی کی پہلی کٹھن مشکل ہے۔ اگر پہلے ہی مرحلے پر تم یوں ہاتھ پاؤں چھوڑ کر اپنے باپ جیسے رویوں کا اظہار کرو گے تو بتاؤ تمہیں اور اس میں کیا فرق رہ گیا؟ میرے لیے تو دونوں برابر ہوئے، میری تو ساری زندگی عقارت گئی۔ کیا ابھی مجھے یہ غم دیکھنا باقی ہے؟ وہ اب خود کو سنبھال رہی تھی۔ روشی اسی طرح اجڑی صورت لیے ان سے 4 قدموں کے فاصلے پر کھڑی تھی۔ تو کیا کروں امی، بتائیں مجھے کیا کروں؟ وہ اب جیسے رو دینے کو تھا۔ روشی کی قسمت میں جو لکھا ہے وہ ہو کر رہے گا۔ تمہاری چیخو پکار، غصہ، غضب اسے روک نہیں سکے گا۔ بہتر ہے تحمل اور برداشت کے ساتھ اس کا کوئی اور حل سوچو۔ یوں غصہ کر کے خود کو چھوٹا نہ کرو اور ہماری رسوائی کا سامان بھی۔ آؤ اندر، اللہ مسبل اسباب ہے۔ ضرور امی، اس بدبخت نے نکاح کا سامان بھیجا تھا اور آپ کو پتہ ہے یہ شخص ٹلنے والا نہیں۔ یہ سامان بھیجنے کا مطلب ہے کل سے بھی پہلے میں قیامت اٹھا دوں گا۔ وہ ایک بار پھر آپے سے باہر ہونے لگا۔ تم کچھ بھی نہیں کر سکتے جب تک خود پر قابو نہیں پاؤ گے۔ تم سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ چلو اندر چل کر کچھ کھا پی لو، پھر سوچتی ہوں۔ رافع، میں اپنی بیٹی کو وہ زندگی نہیں جینے دوں گی جو میں نے بتائی ہے، اور مجھے اپنے اللہ کے گھر سے پوری امید ہے وہ میرے یقین کو پارا پارا نہیں کرے گا۔ روشی بیٹا، خود کو سنبھالو، سب کے لیے ناشتہ بناؤ۔ تمہارے باپ کے یہ گھٹیا الفاظ نہیں ہیں، نہ اس کی ایسی حرکت، پھر اس طرح بکھر جانا سب کے حوصلے تو میں پہاڑ جیسے دیکھنا چاہتی ہوں۔ اپنے حوصلے اور تحمل سے تم زندگی کی ہر مشکل سے دوچار کر سکتے ہو، سمجھ رہے ہو نا؟ وہ اب دونوں کو دائیں بائیں اپنے ساتھ لگائے بچوں کی طرح سمجھا رہی تھی۔ بیا کو اس ساری سچویشن میں اپنا آپ بہت مس فٹ محسوس ہو رہا تھا۔ پھپھو دونوں کو اپنے ساتھ لگائے اسی طرح اندر کمرے میں لے گئی تو وہ باہر ہونک سی بنی اس عجیب و غریب صورت پر نہ چاہتے ہوئے بھی سوچے جا رہی تھی۔ پتہ نہیں اب کیا ہوگا اگر پھپھا جان اپنے ارادے سے باز نہ آئے تو؟ پھپھو کے سارے سبق تحمل برداشت ترے رہ جائیں گے۔ رافع انہیں زندہ نہیں چھوڑے گا، اس کے تیور بتا رہے تھے۔ وہ جوش اور غصے میں کیا کچھ کر سکتا ہے، تو پھر کیا ہوگا اگر رافع یہ سب کر گزرا تو میں؟ اس نے اپنی سوچوں سے گھبرا کر سر اٹھایا اور صحن میں پھیلتی دھوپ کو دیکھنے لگی۔ مجھے یہاں سے چلے جانا چاہیے، سوچ کسی لہر کی طرح اس کے دماغ میں ابھری تھی۔ کہاں جاؤں؟ وہ بے بسی سے سوچنے لگی۔ یہاں جو کچھ ہو رہا ہے، ہونے والا ہے، وہ بھی میں نہیں دیکھ پاؤں گی۔ رافع جو کچھ کرنے والا ہے، جس کو جہنم میں جھونکنے کا خیال اس کے لیے کتنا تکلیف دہ ہے، اور میری تکلیف، میرا اسے کچھ خیال نہیں۔ اس سارے جھگڑے کے دوران اسے ایک بار بھی میرا خیال نہیں آیا۔ وہ ماں بہن کے لیے مرا جا رہا ہے اور میں کہوں اس کی؟ میرے اللہ، میرے اور کتنے امتحان باقی ہیں اور کتنی ذلت، کہیں بھی میری کوئی جگہ نہیں، نہ کسی کے دل میں نہ کسی کے گھر میں۔ جب اپنے گھر میں جگہ نہ مل سکی تو پرائے گھروں میں مجھے کون قبول کرے گا؟ مجھے تو یہ سب ڈرامہ لگتا ہے۔ یہ لوگ کس قدر عجیب ہیں، عجیب و غریب سے، میری ذہنی و جذباتی سطح سے بالکل الگ۔ آج نہیں تو کل مجھے ان کے درمیان سے نکلنا ہی ہوگا، پھر ابھی کیوں نہیں؟ خدا کی زمین بہت بڑی ہے، رہنا ہی ہے نا، کسی ہاسٹل میں کہیں بھی رہ سکتی ہوں، چھوٹی موٹی جاب کر کے اپنا بخوبی گزارا کر سکتی ہوں، پھر میں یہاں احمقوں کی طرح کیوں پڑی ہوں؟ ایک رافع صاحب کی توجہ بری نظر کی منتظر کہ کب ان کا دھیان میری طرف ہو، کب انہیں میرے اپنے اور میرے درمیان قائم اس رشتے کا احساس ہو، پھر وہ مجھے اپنی بیوی کی سی اہمیت دیں۔ بھیک میں لی گئی ایسی توجہ محبت کیا مجھے اپنی نظروں میں اٹھنے دے گی؟ کبھی نہیں۔ مجھے اب کوئی اہم اور دو ٹوک فیصلہ کر لینا چاہیے آج ہی۔ ایک انوکھی سی اچھوتی سوچ نے اس کے اندر جیسے نئی توانائی بھر دی تھی۔ وہ اب اس لائن پر سوچے جا رہی تھی۔ بینک میں میرے پاس اتنی رقم موجود ہے کہ 6 مہینے سال جب تک مجھے کوئی جاب نہیں مل جاتی میرا آرام سے گزارا ہو سکتا ہے، پھر میں یہاں کیوں کسی بیکارن کی طرح پڑی فقط 2 ٹائم کی روٹی مانگ کر کھا رہی ہوں؟ اس کے علاوہ میری کیا اہمیت ہے یہاں؟ ان 4-5 مہینوں میں ایک بار بھی کسی نے مجھے وہ اہمیت نہیں دی جو میرا حق تھا۔ رافع بھی زبردستی جبراً شاید مجھے برداشت کر رہا ہے۔ پھر ان کے گھر کے یہ عجیب سے حالات، یہ لوگ عادی ہوں گے۔ میرے اعصاب اتنے مضبوط نہیں کہ یہ سب آرام سے جھیل جاؤں۔
پھر ابھی رافع کیسے ری ایکٹ کر رہا تھا، گالیاں، اف اس کے منہ سے کتنا عجیب لگ رہا تھا۔ کل کو یہ کسی بات میں غصے میں آ جائے تو اسی طرح میرے ساتھ ری ایکٹ کرے گا۔ گالی تو میں نے اپنی ساری زندگی میں کسی سے نہیں سنی۔ یہ لوگ میری ذہنی سطح سے بالکل میچ نہیں کرتے۔ مجھے کوئی نہ کوئی قدم اٹھا لینا چاہیے۔ فون کی بیل مسلسل بجے جا رہی تھی۔ پتہ نہیں وہ تینوں اندر بیٹھے کون سے مذاکرات کر رہے تھے جو انہیں فون کی مسلسل بجتی بیل بھی سنائی نہیں دے رہی تھی۔ ابیہا کو اپنی سوچوں کا سلسلہ توڑنا پڑا۔ آنگن میں جامد سناٹا تھا اور اس سناٹے میں فون کی بیل پورے جوش سے بجے جا رہی تھی۔ وہ ایک گہرا سانس لے کر اپنی جگہ سے اٹھی۔ پتہ نہیں کس کا فون ہوگا، مجھے ریسیو بھی کرنا چاہیے یا نہیں۔ ریسیور ہاتھ میں لیتے ہوئے وہ سوچنے لگی، اس لیے اس نے ریسیور کان سے لگا کر ہیلو نہیں کہا۔ دوسری طرف بھی کوئی جلدی میں تھا۔ ہیلو ہیلو رافع یار، حد ہو گئی۔ رات بھر میں تمہارا انتظار کرتا رہا مہندی کے فنکشن میں، اور تم نواب صاحب آئے ہی نہیں۔ تم میری طرف سے مدعو تھے، ڈیڈی نے بھی تمہیں فون کر کے انوائٹ کیا تھا، پھپھو کو بھی ساتھ لانے کو کہا تھا، اور تم؟ میں اب کیا کہوں؟ اب شام کو آئی مین رات کو بارات ہے، آؤ گے نا؟ اسے لگا اس کی پیاسی سماعتوں نے ایک صدی بعد بارش کے قطروں کی آواز سنی ہے۔ ولید کی آواز نے جیسے اس کی سماعتوں میں رس گھولتی سیدھا دل میں اتر رہی تھی۔ نامعلوم سی کسی خوشی کا احساس تھا کہ اس کی آنکھوں سے بے اختیار ہی آنسو بہنے لگے۔ اپنی تنہائی اور اکیلے پن کا جان لیوا احساس، یا اپنوں سے دور یہاں یوں رائگاں جانے کا احساس۔ ولید کے پاس ہے میری مشکل کا حل، وہ یقیناً میری بات سمجھ لے گا۔ میں اسے صاف صاف بتا دیتی ہوں کہ مجھے یہاں نہیں رہنا، وہ مجھے اس جیل سے آ کر لے جائے۔ میں یہاں کچھ وقت اور رہی تو شاید ٹوٹ کر ریزہ ریزہ ہو جاؤں گی، بکھر جاؤں گی، اپنی ذات کے تنہا گنبد میں بھٹکتی کہیں گم ہو جاؤں گی۔ وہ مجھے یہاں سے نکال سکتا ہے، واپس لے جا سکتا ہے۔ ہاں، مجھ سے اب مزید یہ سب برداشت نہیں ہوتا۔ میں کب تک یہ انچاہی زندگی جیوں گی؟ بس بہت ہو گئی۔ ولید، میں آنسوؤں کے پھندے اس کے گلے میں پھنس رہے تھے۔ کون؟ بیا؟ بیا ہونا بولو، وہ بے تابی سے بولا تھا۔ ولید، میں تم سے سنو، بیا مر رہی ہے۔ اس نے حلق سے نکلتی چیخ کو لب بھینچ کر روکا۔ اسی وقت کسی نے اس کے ہاتھ سے ریسیور کھینچ لیا۔ ولید، سوری میں آ نہیں سکا، شام کو کوشش کروں گا۔ بیا اداس ہو رہی ہے، اگر آیا تو اسے بھی لے آؤں گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ رافع کا لہجہ اس قدر سرد اور سپاٹ تھا کہ بیا کے آنسو جیسے پلکوں پر ہی جم گئے۔ وہ ہونٹ کاٹتی پرے ہٹ گئی۔ رافع نے ایک کٹیلی نگاہ اس پر ڈالی۔ بہت شوق ہے تمہیں ہر وقت خود کو مظلوم ثابت کرنے کا، وہ بے حد دھیمی آواز میں غرایا۔ بیا لرز کر ایک قدم اور پرے ہوگی۔ تم یہاں جس بھی مشکل میں گرفتار ہو، جلد ہی تمہیں اس مشکل سے نجات مل جائے گی۔ وہ اس کے بے حد قریب آ کر چبا چبا کر کہہ رہا تھا، اور تمہیں صرف اپنی مشکل، اپنی تکلیف کا احساس ہے، صرف اپنی تکلیف ہے نا؟ بولو، میں تمہیں صحیح سمجھا ہوں نا؟ وہ بڑے سخت انداز میں اس کی ٹھوڑی کو اپنی انگلی سے اٹھاتے ہوئے درستگی سے بولا۔ تو وہ بھیگی آنکھوں کے ساتھ اس کی طرف ایک نظر سے زیادہ نہ دیکھ پائی۔ تم جیسے لوگوں کی مشکلات کبھی تمام نہیں ہوتی، جو محض اپنی ذات کے گنبد کی دیواروں میں بند رہ کر صرف اپنی باز گزشت سنتے رہتے ہیں۔ ولید کو بلانے کی ضرورت نہیں، کہو تو میں ابھی تمہیں چھوڑ آتا ہوں۔ اس نے ایک جھٹکے سے اس کی ٹھوڑی سے انگلی ہٹائی، ایک قہر بری نظر اس پر ڈالی اور باہر نکل گیا۔ وہ بیڈ پر گر کر بری طرح سسکنے لگی۔ رافع سے متعلق اس کا ہر گمان سچ ثابت ہو رہا تھا۔ میں یہاں نہیں رہوں گی، میں یہاں نہیں رہوں گی، کسی صورت نہیں۔ وہ روتے ہوئے خود کو یقین دلانے لگی۔ میرے چارہ گر، میری درد کی تجھے خبر کیا؟ تو میرے سفر کا شریک ہے، نہیں ہم سفر۔ میرے چارہ گر، میرے چارہ گر، میرے ہاتھ سے تیرے ہاتھ تک، وہ جو ہاتھ بھر کا تھا فاصلہ کئی موسموں میں بدل گیا۔ اسے ناپتے، اسے کاٹتے میرا سارا وقت نکل گیا، نہیں جس پہ کوئی نشان، یا میرے سامنے ہی وہ راہ گزر۔ میرے چارہ گر، میرے درد کی تجھے کیا خبر؟ اسے لگ رہا تو وہ آج پھر اس مقام پر کھڑی ہے، ان ہی درد کے مرحلوں سے گزر رہی ہے جو آج سے 4-5 ماہ پہلے اس پر گزرے تھے، یا اس کی آزمائش کبھی ختم ہی نہیں ہو پائی تھی، صرف درد کا احساس کم ہوا تھا۔ زخم تو اسی طرح ہرے بھرے تھے، چرکے لگاتے ہوئے
اس کے دل کے بیچوں بیچ درد کی لہریں اٹھاتے۔ آج دریاب کی بارات ہے، وہ کس طرح کس منہ سے لٹی پٹی اپنی یہ اجاڑ صورت لے کر اس خوشیوں بھرے گھر میں واپس چلی جائے، جس کے پتھر دل مکینوں نے ایک بار بھی اس کے لوٹ آنے کی پلٹ آنے کی تمنا خواہش کا اظہار نہیں کیا۔ وہ خود سے چلی جائے، اپنے لیے خود اپنے ہاتھوں سے ایک ذلت کا اہتمام کرے، ہرگز نہیں۔ ذلت سے تو وہ گزر رہی تھی، مگر یہاں کوئی اس کا مسخر نہیں اڑا رہا تھا۔ وہاں جا کر سب کے بیچ وہ ایک بار پھر تماشا بن جائے گی۔ یہ تو اسے مار کر بھی گوارا نہیں ہوگا۔ ولید اسے وہی لے کر جائے گا، اور رافع تو کہہ گیا ہے، وہ اسے انصاری ہوش چھوڑ آتا ہے۔ آہ رافع! کیا کیا خوش فہمیاں اس کے معصوم دل نے پچھلے دنوں اس ظالم انسان کے بارے میں نہ پال لی تھی۔ آج کیسے ٹھوکروں میں اس نے ان خوش فہمیوں کو پامال کیا تھا، جیسے وہ خود حالات کی ٹھوکروں میں پڑی ہے۔ آخر میں کب تک صبر کروں، برداشت کروں؟ پھپھو کو تو دعویٰ ہے اپنی اولاد کو صبر اور برداشت کی تربیت دینے کا۔ میری تو ایسی کوئی تربیت بھی نہیں کی، پھر کیسے یہ سب سہے جاؤں؟ زریاب اور فریال کی شادی، ایک اور روح تک کو چھلی کر دینے والا تکلیف دہ خیال۔ روتے روتے اس کی ہچکی بند گئی۔ بیا بیٹا کیا بات ہے، کیوں ایسے صبح سے کمرے میں پڑی ہو؟ چلو اٹھو، کچھ کھا پی لو، صبح سے بھوکی ہو۔ پھپھو اندر آ کر بولی تو اس نے ایک دم سے آنسو روک لیے، سانس روکے سوتی بن گئی۔ سو رہی ہو؟ یہ کون سا ٹائم ہے سونے کا؟ چلو اٹھو میرا بیٹا، کچھ کھا پی لو، پھر بے شک سو جانا۔ پھپھو اس کے قریب آ کر اس کے بال ماتھے سے ہٹاتے ہوئے پیار سے بولی تو اسے کوفت سے ہونے لگی۔ رو رہی ہو تم؟ روئی ہو بیٹا؟ انہیں جیسے شاک سا لگا۔ اس گھر میں رونے کے سوا اور کوئی کر ہی کیا سکتا ہے؟ اس کا جی چاہا سارا لحاظ بلائے طاق رکھ کر کہہ ڈالے، انسان کیا کچھ سوچتا ہے اور کیا کچھ ہوتا چلا جاتا ہے کہ اس کے اختیار میں کچھ بھی نہیں، اچھی سوچ اچھا خیال بھی نہیں۔ میں تم سے صرف یہی کہہ سکتی ہوں، تھوڑا اور صبر کر لو، انشاءاللہ یہ دن بھی ٹل جائیں گے۔ بہت اچھے دن، بہت اچھا وقت آنے والا ہے۔ امی اس سارے میں اس بیچاری کا کیا قصور جو یہ مفت میں سزا بھگت رہی ہے، اور آپ فارغارڈ سے اسے صبر اور برداشت کا لالی پاپ چوسنے کو نہ دیں کہ جس کا نتیجہ بہت جلد اچھے سنہری دن آنے والے ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ دن آنے والے ہوں، مگر اس جلد کا امکانی وقت بھی 15 سال 20 سال سے کم نہیں۔ اس لیے بہتر ہے کہ اس بیچاری کو اپنی بھلائی کے لیے کچھ اور سوچنے دیں۔ انسان کو ایک ہی زندگی ملتی ہے، اسے بھی اچھے دنوں کی آس میں گل گل کر گزار دے، جبکہ اس کے پاس سیکنڈ آپشن بھی موجود ہو، فوری اور اچھی زندگی گزارنے کا۔ امی آپ بیا کے راستے کی رکاوٹ نہ بنیں، اسے اپنے بارے میں اچھا سوچنے کا حق ہے، اسے یہ حق استعمال کرنے کی اجازت دیں۔ اسے اپنی خالی خلی محبت کے پنجرے میں بند کرنے کی کوشش نہ کریں پلیز۔ رافع بالکل سامنے اس کے چہرے کو تکتے ہوئے اسپاٹ لہجے میں کہہ رہا تھا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ چکی تھی اور رافع کی باتوں کا مطلب بھی خوب سمجھ رہی تھی۔ کیا مطلب؟ کون سا حق چھینا ہے ہم نے اس سے؟ اور بیٹا محبت قید کب ہوتی ہے؟ یہ تو زندگی کو سحر کرتی ہے۔ اور پھپھو کچھ سمجھتے کچھ نہ سمجھتے ہوئے کہنے لگی، پلیز امی آپ کا یہ فلسفہ محبت اس کے کسی کام نہیں۔ بیا تم کچھ کھا لو تو پھر کچھ سوچیں گے۔ کہو میں آج فارغ ہوں، گھر پر ہی ہوں۔ وہ بہت جتانے والے انداز میں بولا تو بیا کا غصے سے چہرہ سرخ ہو گیا۔ کیا مطلب؟ میں سمجھی نہیں۔ پھپھو قدرے حیرانگی سے دونوں کی شکلیں دیکھنے لگی۔ امی آپ یہ سب؟ اسی وقت ڈور بیل بجنے لگی تو وہ ایک دم سے چپ ہو گیا اور لب بینچ لیے۔ تم رہنے دو، میں دیکھتی ہوں۔ پھپھو کسی متوقع خطرے کے پیش نظر فوراً اٹھتے ہوئے بولی، آپ بیٹھے میں دیکھتا ہوں۔ وہ تیزی سے کہہ کر باہر نکل گیا تو وہ گھبرا کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ یہ لڑکا تو آج جیسے میرے قابو میں نہیں، خدا خیر کرے۔ اٹھو بیٹا، آؤ بیا میرے ساتھ۔ وہ زبردستی اس کا ہاتھ کھینچتے ہوئے بولی تو وہ بادل ناخواستہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ دونوں ایک ساتھ کمرے سے نکلی۔ ویل ڈریس، چہرے مورے سے کھاتے پیتے گھر سے تعلق رکھنے والا ادھیڑ عمر مرد اور عورت دونوں دروازے سے رافع کے ساتھ اندر آ رہے تھے۔ وہ کچھ متذبذب سا تھا۔ امی یہ کہہ رہے ہیں آپ سے ملنا ہے، وہ ماں کو دیکھتے ہوئے بولا تو پھپھو انہیں دیکھ کر وہیں ٹھٹک کر رک گئی۔ آپ؟ وہ شاید انہیں پہچاننے کی کوشش کر رہی تھی۔ مکرم بائی ہے نا؟ وہ دبے دبے جوش بھرے لہجے میں بولی۔
उफ, ऑफ कोर्स। देखा आलिया बेगम, भाभी जान ने कैसे पहचाना मुझे। वो आदमी खुश होकर आगे बढ़ा। इतने अरसे बाद हमारी याद कैसे आ गई आपको? वो शिकायती अंदाज में बोली, जिससे मोहब्बत का अंसर नुमायां था। आप मुझे भूले ही कब थे जो याद आते। इसकी बीवी इनसे गले मिल रही थी। आइए अंदर चलकर बैठे। फुफ्फो इन्हें लिए ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ गई तो राफा ने एक सरसरी नज़र इसके मलगजे हुलिये पर डाली। तुम तैयार हो जो मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। वो इसकी तरफ देखकर बोला, जब मेरी मर्ज़ी होगी मैं खुद चली जाऊँगी, आपको जहमत फरमाने की ज़रूरत नहीं। वो जुल्स कर बोली और पलट कर अंदर जाने लगी। ओके, जैसे तुम्हारी मर्ज़ी, लेकिन अब प्लीज़ थोड़ा सा फेवर। इस बेचारे घर के साथ मेहमान आए हैं, चाय बना दो। रोशी तो शायद सो रही है, अगर तुम्हें जहमत ना हो तो। वो तेज़ी से बोला तो इसने कोई जवाब नहीं दिया। एक सानिया कुछ सोचने के बाद वो किचन की तरफ मुड़ गई तो राफा ड्राइंग रूम की तरफ बढ़ा। भाभी जान, मैं दाद देता हूँ आपकी हिम्मत को, जो आप इस शख्स के साथ अभी तक निभा रही हैं। मुझे सब कुछ कहना तो नहीं चाहिए कि इस घर के मुझ पर बड़े एहसान हैं। वालदैन की एक हादसे में मौत के बाद जब सब रिश्तेदार ने मुझे लावारिस समझकर मुंह फेर लिया, तो आपकी सास बहिश्तन खाला जान ने मुझे अपने बेटे की तरह सीने से लगा लिया। उन्होंने वाकई किसी माँ की तरह मेरा ख्याल रखा, मेरी अधूरी तालीम मुकम्मल कराई, हर मामले में मुझे आफ्ताब के बराबर रखा। पता नहीं ये एहसास ममनूनियत था या इनके एहसानों का भार कि मैं बहुत जल्द अपने पैरों पर खड़ा हो गया। और आफ्ताब अच्छी सूरत के जाम ने इसे मेहनत की राह से भटका दिया। इसके दिमाग में शुरू ही से ये कीड़ा था कि अल्लाह ने इसे अच्छी सूरत दी है तो अच्छी किस्मत भी इसी का हक़ है। इस नज़रिए पर यकीन के तहत तो इसने आपसे शादी की, और देखें ऐसी हीरा सी नेक सिफत बीवी पाने के बाद भी इसकी जहनीत नहीं बदली। 3 बार मैंने इसे कारोबार के लिए कनाडा से रकम भेजी। इस वक्त मेरा मकसद अपने एहसान को जतलाना नहीं, बल्कि इसकी फितरत के इस रुख को दिखाना है जो इसकी किस्मत बनाता रहा। फितरत ही तो इंसान की किस्मत बनाती है। जैसी इसकी फितरत होती है वैसी ही इसकी किस्मत। ये तो मेरा तो ईमान इस बात पर है। फिर जो घटिया इल्ज़ामात इसने आप पर लगाए हैं, आपकी हिम्मत, सब्र की तारीफ़ के सिवा और क्या कह सकता हूँ। यह कौन है? जब वह चाय लेकर अंदर दाखिल हुई तो वह शख्स बड़े मगन अंदाज में फुफ्फो से गुफ्तगू कर रहा था। इसकी बीवी और राफा खामोश बैठे सुन रहे थे। जैसे ही बिया ने चाय इनके आगे रखी तो वो चौंके। मेरी बहू है, मेरी भतीजी है, वहाब बाई की बेटी। फुफ्फो ने बड़े फ़ख्र से इसका तारुफ करवाया। ये तो बहुत माशाल्लाह, ये तो बहुत अच्छी बात है। तो गोया आपके भाइयों का आपसे मिलाप वेरी गुड। लगता था वो शख्स सब कुछ जानता है। नहीं, बस वो फिर शर्मसार सी हो गई। कुछ ऐसी सूरत बन गई कि ये शादी करना पड़ी। आप चाय लेना, ठंडी हो रही है। बेटा इधर आकर बैठो अपनी आंटी के पास। शायद इसने फुफ्फो की बात सुनी नहीं थी या सुनकर अनसुनी कर दी। बहुत अरसे बाद इस बार आपका चक्कर लगा है। वो फुफ्फो के पास ही बैठ गई थी। जी बिल्कुल, असल में बच्चे बड़े हो जाएं तो ज़िम्मेदारियां भी बड़ी हो जाती हैं। बेटा तो माशाल्लाह डॉक्टर बनकर हाउस जॉब कर रहा है और छोटा भी MBA के फर्स्ट ईयर में है। आलिया के भांजे की शादी थी, इस बार आए थे। असल में पाकिस्तान तो तब आए जब अपने किसी करीबी अजीज़ की शादी वगैरह हो। आलिया की सिर्फ यही बहन है और मेरा तो आप लोगों के सिवा कोई नहीं। इस बार अलबत्ता 2 मकासद थे हमारे इधर आने के। एक तो शादी में शिरकत और दूसरा मकसद आलिया ही आपको बताएगी। मेरी चाय तो वाकई कहीं ठंडी ना हो जाए। वो मुस्कुराते हुए कप उठाकर बोले तो इनकी बीवी भी मुस्कुराने लगी। भाभी जान, इन्हें सस्पेंस पैदा करने का वैसे ही बड़ा शौक़ है, ऐसी कोई बात नहीं। वो मुस्कुराते हुए बोली तो उन्होंने सर हिला दिया। जब हम आखिरी दफ़ा आए थे तो राफा फर्स्ट ईयर में था, अब माशाल्लाह शादीशुदा। आपने हमें इसकी शादी में भी इनवाइट नहीं किया, बड़े अफसोस की बात है। मकरम साहिब शायद ज़्यादा देर चुप नहीं रह सकते थे, चाय का घूंट मार कर बोले, ये की ना आपने काम की बात, ये मैं भी कहने वाली थी। इनकी बेगम फ़ौरन बोली तो फुफ्फो ने एक चोर सी नज़र पास बैठी बिया पर डाली। बस सब कुछ अचानक ही तय हुआ, सादगी से निकाह करना पड़ा। राफा के एग्ज़ाम की वजह से कुछ। वो दोनों हाथ रगड़ते हुए चुप कर गई। रोशी कहाँ है? अब तो वो भी बड़ी होगी। कौन सी क्लास में है? मकरम
صاحب کو جیسے کچھ یاد آیا۔ جی پریوس میں رافع نے آہستگی سے جواب دیا۔ ماشاءاللہ وقت کتنی تیزی سے گزرتا ہے۔ وہ سر ہلا کر بولے۔ رافع پھپھو کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ بیا تم جا کر روشی کو تو لے آؤ، وہ اس سے بولیں تو وہ اٹھ کر باہر جانے لگی۔ بابی جان ہم آئے ہیں اصل میں اسی لیے، محتشم کو تو آپ نے دیکھ رکھا ہے، اب خیر سے ہاؤس جاب کر رہا ہے، اس کے سلسلے میں ہم پاکستان آئے تھے، اور سچی بات ہے ہم دونوں گھر سے آپ کی بیٹی کے رشتے کے لیے نیت بنا کر چلے تھے، صرف شادی کے ہنگامے سرد پڑنے کا انتظار کر رہے تھے۔ معیز کا رشتہ تو عالیہ کی چھوٹی بانجی کے ساتھ طے ہے، محتشم کے لیے ہم آپ کے آگے دامن پھیلانے آئے ہیں۔ مکرم صاحب کی بات تھی یا کوئی بجلی کا کوندا، ایک پل کو دونوں ماں بیٹا ہک دک انہیں دیکھتے رہ گئے۔ بیا کے قدم بھی جیسے دروازے کی چوکھٹ میں گڑ گئے۔ میرا تو صرف ایک نظریہ ہے، بیٹیوں کی شادی کے سلسلے میں لڑکی پسند کرتے وقت لڑکی کو نہ دیکھو، اس کی زمین یعنی اس کی ماں کو دیکھو، اور آپ کی ساری زندگی ہمارے سامنے ہے۔ ہمیں یقین ہے روشی بھی یقیناً آپ کا عکس ہوگی اور تربیت کرنے والے آپ کے ہاتھ۔ ویسے محتشم بھی ہمارے ساتھ آیا ہے، ہم اسے بھی لانا چاہ رہے تھے، پھر سوچا پہلے خود بات کر آئیں، ہو سکتا ہے آپ نے کہیں معاملہ طے نہ کر دیا ہو۔ عالیہ بیگم بھی کہہ رہی تھی اور سعدیہ بیگم کو سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ وہ روئیں یا ہنسیں۔ رافع کی طرف دیکھا، وہ بھی انہی کی طرف دیکھ رہا تھا۔ آپ چپ ہیں بابی جان، کہیں ہم نے دیر تو نہیں کر دی؟ یہ میری خواہش تھی، میرے بیٹوں کا رشتہ اس زمین سے قائم رہے۔ مکرم صاحب قدرے بے چین ہو کر بولے۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ میں کیا کہوں، پہلے آپ روشی کو تو دیکھ لیں، ہو سکتا ہے۔ بڑے افسوس کی بات ہے بابی جان، اگر ایسی بات ہوتی تو ہم لڑکی دیکھنے سے پہلے بات نہ کرتے، اور خدا نہ خواستہ کوئی باپ اپنی بیٹی کو پسند یا ناپسند کرنے کی نظر سے نہیں دیکھتا، بھلا آپ اپنی کہیں۔ میں کیا کہوں، میں کس قابل ہوں کہ کچھ بھی کہہ سکوں؟ ساری زندگی کسی چیونٹی کی طرح زمین سے لگے لگے گزار دی، اس کے باوجود آفتاب نے مجھے کبھی سر اٹھا کر جینے نہیں دیا، نہ بات کرنے کی اجازت دی، اور اب بیٹی کے معاملے میں وہ ایک دم پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ کیا ہوا بابی جان؟ اور کہیں آفتاب نے روشی کی بات کہیں طے تو نہیں کر دی؟ مکرم فوراً بولے تو انہوں نے روتے ہوئے سر ہلا دیا، پھر آہستہ آہستہ ساری بات بتانے لگی۔ اوہ میرے خدایا، کہتے ہیں وقت کے ساتھ بڑے بڑے ترم خان بھی بدل جاتے ہیں، اور بیٹی کا باپ بن کر تو چٹان جیسا آدمی بھی بربری ریت بن جاتا ہے، اور اس میں ذرا سی بھی تبدیلی نہیں آئی۔ میں نے یہ 6-7 سال اسی لیے لا تلقی اختیار کیے رکھی کہ اسے میرا خیال آئے گا، مگر اسے میرا جب بھی خیال آیا ادھار اور پیسوں کے لیے ہی آیا۔ آخری بار میں نے انکار کر دیا تو اس نے فون پر ہی ہر تعلق توڑ دیا۔ میرا اپنا تو کوئی ہے ہی نہیں، اسی کو سب کچھ سمجھتا ہوں۔ اللہ بخشے خالہ جان سارا وقت یہی کہتی رہتی تھی۔ میرے 2 بیٹے ہیں مکرم، آفتاب بڑا بیوقوف ہے، نادان اور ضدی، تو عقل مند ہے، سیانہ اور سمجھدار، اس کا ساتھ کبھی نہ چھوڑنا، ورنہ یہ نادانی میں کوئی بڑا نقصان کر بیٹھے گا۔ اور اپنی موت سے پہلے تو انہوں نے مجھ سے وعدہ لیا تھا کہ آفتاب سے اب مجھے کوئی امید نہیں رہی، تو سعدیہ اور اس کے بچوں کا خیال رکھنا، ان پر کبھی کٹھنائی اس کی وجہ سے آئے تو ان کی مدد کو پہنچنے میں دیر نہ کرنا۔ اگرچہ بابی جان آپ نے مجھے مدد کے لیے نہیں پکارا کبھی بھی کسی مشکل میں، اس کے باوجود میں ہمیشہ خود کو خالہ جان کے وعدے کا پابند سمجھتا رہا ہوں، اور اب اس موقع پر اللہ کا شکر ہے اس نے مجھے وقت پر بھیج دیا ہے۔ آپ کیا کہتی ہیں؟ وہ کہتے کہتے رک کر پوچھنے لگا۔ باپ کی اجازت کے بغیر تو کچھ بھی نہیں ہو سکتا، عالیہ آہستگی سے بولی۔ ایسے شخص کو باپ کہنا بھی اس رتبے کی توہین ہے جو بیٹی کو جوئے میں خار دے۔ اس لات نے اس کی پوری زندگی تباہ کر دی، اب یہ اپنے بچوں کو بھی تباہ کرنا چاہتا ہے، اور ہم چپ چاپ تماشا دیکھتے رہے۔ مکرم سب جوش میں بولے۔ میری بچی عادی نہیں رہی، پہلے تو بے جوڑ رشتے کا غم، اور جب اسے پتہ چلا کہ باپ نے پیسوں کے عوض اپنا قرض معاف کروانے کے عوض میں اس کا یہ رشتہ طے کیا ہے، وہ تو جیسے قبر میں اتر گئی ہے، کسی مردے کی طرح پڑی ہے۔ میں ماں ہو کر کچھ نہیں کر سکتی، کچھ بھی نہیں۔ وہ ایک بار پھر رونے لگی۔ اب ایسا نہیں ہوگا، میں آ گیا ہوں، فکر نہ کریں آپ۔ تم کون ہوتے ہو میری اولاد کے بارے میں فیصلہ کرنے والے؟ میں اپنی بیٹی کی زندگی کا فیصلہ خود کروں گا،
تم کیا لگتے ہو جو مامے بن کر آ گئے ہو؟ اور کون ہے وہ گالی جس سے نکاح کی چیزیں واپس کی ہیں؟ میں آج سب کو دیکھ لوں گا، نکاح ہوگا اور آج ہی ہوگا۔ آفتاب زبیری اندر داخل ہوئے، غصے میں کف اڑاتے چنگاڑتے ہوئے کہ سب ایک پل کو ساکت رہ گئے۔ میں نے کیا تھا سامان واپس، کیا کر لیں گے بولے۔ رافع جوش میں ابھر کر اٹھ کھڑا ہوا، باپ کے سامنے تن کر کھڑا ہو گیا۔ تو تیری تو گالی۔ انہوں نے اسے تھپڑ مارتے ہوئے جیسے ہی اس کا گریبان کھینچا، رافع نے انہیں زور سے دھکا دیا۔ رافع پھپھو اسے پکڑنے کو اٹھی اور تیورا کر رستے میں ہی گر گئی۔ دونوں باپ بیٹا ان کے گرتے وجود سے بے نیاز گتھم گتھا ہو چکے تھے۔ ختم شد۔